بہرحال شبِ برات چھ برات کو معنی گو کانس بری کرن چھ آج کیا فرمو برات امی معنی گو آج چھ پروردگار گناہگار بری کرن گسی میں بخشو کیا گسی نیری بخشو گسی مگر اتنی پگڑی پر کیڑی گار گیا کیا فرمایا پروردگار پتنس بخش میں پتنس میں روزی ہے سس کیا روزی اس کا حجیز پاک اس نے حج مرلاون حج کیا پتہ نیرن سے جدا گن تم سے ملائک من ہو ہاجا کیا پرین بنا بھی معاف کیا مگر وہ انرجی حساس من وہ انرجی اس کٹنا کان لپڑ بچنا پالو کرن مل تاتا سان راس تے لاڑی مت راب تے لاڑی پچھ موج تا چھلن اصل پر چھپ تے تم تو گبرو من کر جے احتیاط من کر جے یہ تمہیں خراب کرے گوش نپ نپ کرے تمی پالو اللہ تعالی فرمایا میں کر نوٹ نپ نپ کیا کرن وہ وہ یہ تو بیچ کیا گسے مبتلا گسے کمن مز یمن گناہن مز یمن گناہن چ سیہی تی یمن گناہن دی بات بوتی کیا خدا نجا یمن گناہن چ سیہی یمن گناہن چ بارہ سوال شاب شاش اتوس کوس عمل کرو کام عمل چھن متین امس کرنے اکے عمل کر انسان سو تھائی ہاں چور گھنٹہ پانچ گھنٹہ کتے تلاو سو تھائی ان بو تھاک مشن پتہ کی بیار تھائی کیا چن گون پون اس سے فرموس مختلف بات ہے کیا تلاوت تھی کہ نماز تھی پڑھ دعا تھی مانگی درود شریف تھی پڑھ یم ساری چیز مگر چونکہ آج سے فرصت کیا نماز زون بکس آخری کلام یہ شروع کیا کہ ہے یہ شبس میں پڑھی نہ یہ شروع کی کنی ساتھ تھی پڑھی کیا مگر شدی کرتا چیل ہے موقع دیت پروردگاہ نہ تو تل کیا اس کرونا یا سیئے فائدو تلو ات موقع یم چیز نماز کس ایک چیز وہاں نماز حاجت کیا کیسے ہونا بیس طرح نماز تسبیح نماز ایک انسان یہ مجھے پڑھنے گھنٹے کا سیچ اس بگی زگنات لیکن لگی کس نماز حاجت کیا یہ منجس تے دی ہے کیا ویسے چاہز زنچی رہا یہ چھو سہل تو آسان البتہ زیر کیا یاد تی روز الحمدللہ یہ جو چور رکعت پڑھنے ہی کوٹ ہے یہ کہتے ہیں سنگ سے چور رکعت پڑھنے کیا پڑھنے لاسٹس چور رکعت پڑھنے پتہ دوشی طرف سلام آتما کیا شکر صرف الحمد شریف تو قلو اللہ پڑھنے کیا رہ جا یاد الحمد قلو اللہ الحمد قلو اللہ الحمد قلو اللہ الحمد قلو اللہ مگر آتما چو قلو اللہ پڑھنے زیادہ کیا شکر پڑھنے گوڑنی جرائی پلازمان پڑھنے دہی لے دویمی منز وہی لیٹی قلوالا واحد تریمی منز ترہی لیٹ فوری منز ترجیح لیٹ گو یاد رود چشمینی رکھتا من الحمدللہ تو زین سور کیا چھو بڑھن قلوالا الحمد شریف قلوالا الحمد شریف بس قلوالا سے تعدادیت بڑھا ہوئی گوڑنی رکھتا من دہی لیٹ کس پہ پت کرو اس بی دو پیٹ دویمی منز تریمی منز فوری منز پت پھر سلام پت پھر نا یورو جا یاد جن یہ سحال سو الحمد قلو اللہ کیا الحمد چشمی رکھت البتہ دا و تر چند پھر سلام کیا بس مگلے نماز ایم پچ یو ہے قلو اللہ پڑھوں پہنچا ہی لیٹ کچھ لیٹ گو بہن پہنچا ترتیب دا و تر چند جی سلام پھر پہنچا سلام پھر سلام پھر سحال گنگ راؤں نماز میں چاہتا نورت گھنڈن پہ تم پر کیا شوش کروں زکانی کچھ درود شریف بھی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم سوری ترہیم کلمہ کیا ہے اتے پہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا حول گوڑا درود شریف پتہ لا حول درود شریف اس پر ستھ لیٹ کس لیٹ ستھ لیٹ کس لیٹ لا حول تی پر ستھ لیٹ کس لیٹ پتہ مہنگی دعا کیا یہ حدیث پاک کا اتمن چھو القول البدیع اول قول راوی کوشش حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ حوالہ میں ہے موجود کہ کام ادب کے یہ کہتے چھ لکھت اس لیے کتاب میں نہ اتو میں تو راوی سن نہ اتو میں یہ مسات اس موقع ہی کیا ہاں صبح چ بانگے بروٹ بروٹ روز نس کوئی تھی حصہ میں پڑھو اطمینان سان جی پتمگو دعا پتمگو سو دعا چون رات گسن یہ کہ صلاۃ الحاجات کیا ایم پر چی بیاہ سگے صلاة تسبیح کیا گئی صلاة تسبیح کیا شی نماز تسبیح اتوانن چی تا چی زتری کرد مگر بوانا کئی اگر بدا شوگن چل میرے اس بود ہویا تو میرے اس اسے چی بہتر
آز پڑھو یمی طریق بیکندو پڑھو بدل طریق دوشوی طریق چھ لیکھت فضائل ذکر اسمز کت مز فضائل اعمال اسمز مے چاگے یہ روایت ہے کہ نماز میں تتے آئی نہ اتے یمی فضائل ذکر اسمز کت مز صلاۃ و تسبیح سوال صلاۃ و تسبیح کت کڑ یاد آچک فارمولا یاد تھون کیا بس سوری نماز گش یاد فارمولا کیا چھ اس نماز میں کرن تاکہ نہ قرات کیا الحمد شریف زمین سوریا گئی پھر قرات گئی نا کھڑا گسن کو قیام کھڑا گسن کیا گو قیام اس میں کیا شون پڑھن قرات کیا کیا الحمد شریف زمین سور یہ گئی قرات کی گئی کون کیا یاد تھا ان فارمولا قرات سے پہلے 15 مرتبہ کیا قرات کے بعد 10 مرتبہ قرات کے بعد بس یہ تو فارمولا قرآن شروع کرنے برونٹ پندہ لیٹ پڑھوں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم نمازین کنجی پاتے ہیں نمازین کنجی بڑھ گئے نمازین کنجی سوش پڑھنی ضروری ہے سنہ وانا مستہ نمازین کنجی مانتا کشیر کنجی کر کر اور چون کنی لیا لکھے تک نمازین کنجی تک لکھت وضو ہس کو نماز چھ کوس بہرحال سمجھاؤ نس مگر اگر مانو پرواہ چھ نا وہ سبحان اللہ ما پڑھ تم پر پڑھو 15 لٹ یہ تریم کم کچم تم پر کی کرا کرا کیا گو عالم دو شریف پلا زن سور پت پڑھو 10 لٹ 15 تو کس گئی 15 لٹ آو تم قیام اس میں 15 لٹ قیام اس میں ہاں کرا تو برمٹ 15 کرا پد یہ تو شاد تھو تم پر کیا کروں رکو کیا سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم اتی پر دہلت تریم کرنی اتی پر دہلت پت گو کھڑا سمی اللہ لمن حمید ربنا لکل ہم چونکہ نفل چاہتا ہے کہ پڑی حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی ایم پر پڑھوں دہلت یوہی تریم کرنی بھی پنسر تو دہ گئے پانس رو دہ کس گئے ایم پر وہ گوڑنی کی سجدس اللہ اکبر پڑھوں تک میں سبحان ربی اعلیٰ تری لیتی تیم پر پڑھوں دہی لیتی تو ایک کلمہ کس گئی پانچ پانچ ایم پر کرن اللہ اکبر بیوٹ اچھا سن بیوٹ ایتی پڑھوں دہی لیتی کس گئی پانچ سر ایم پر کرن دہیم سجد تک میں پڑھوں دہی لیتی کس سمی پانچ ستر باس ایک کس رکس میں پڑھوں پانچ ستر لیتی ایم پر وچھ دی تھوڑ کیا وچھ وہاں مجھے بیون کی سودی وہ تو تو لازم دے عمرہ کا سوچ چھ پڑھیں گے تھے ترین تو چوری مجھے یعنی سلام پھر یہ ترین حیت لے دی یہ کلمہ کے جدی آتا یاد اس میں چھن پڑھوں کیا ضرورت ہی نہ روز بس فارمولا کیا روز یاد قرآت سے پہلے 15 مرتبہ قرآت کے بعد 10 مرتبہ بس اس فارمولا تو وہ چھو کہتے تھی اس موقع کہتے تھی اس تم ساتھ پڑھو یہ نماز تھی یہ کس گئے زی نماز باقی تلاوت وغیرہ سوچو کیا نت کین تلاوت گیس آز گس دعا تھی کرو انشاءاللہ وین کس کرو دعا کیا ہے آج قبولیتو وقت